سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، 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 کلموں سے رہا تھا ایک شور علامہ، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، کیسا طوفان آیا آل رسول پر، کیسا طوفان آیا آل رسول پر، خیموں میں کہہ رہی تھی رو رو کے بیبیاں، میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، پانی کو گئے غازی آئے نہ لوٹ کر، پانی کو گئے غازی آئے نہ لوٹ کر، بچے بلک رہے تھے لے لے کے ہچکیاں، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، نانا تیری امت کے کچھ لوگ شام میں، نانا تیری امت کے کچھ لوگ شام میں، سر ننگے لے کے آئے زہرا کی بیٹیاں، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، ایک بوند پانی بھی نہ دیا ہے اس گھڑی، ایک بوند پانی بھی نہ دیا ہے اس گھڑی، اصغر دکھا رہا تھا سوکھی ہوئی زمان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، کیسا طوفان آیا آل رسول پر، کیسا طوفان آیا آل رسول پر، خیموں میں کہہ رہی تھی رو رو کے بیبیاں، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، قسم کا سہرا ہائے پامال ہو گیا، قسم کا سہرا ہائے پامال ہو گیا، بکھری پڑی تھی ریت پر پھولوں کی پتیاں، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، سجدے میں سر حسین کا تیروں کے درمیان، پانی کو گئے غازی آئے نہ لوٹ کر، پانی کو گئے غازی آئے نہ لوٹ کر، بچے بلک رہے تھے لے لے کے ہچکیاں، سجدے میں سر حسین کا